मदीना बन गया हो, अल्लाह अकबर, जो कनीज़ फातिमा बन गई हो, अल्लाह उसको रूहानी ताकत अता फरमा देता है। रूहानी ताकत मिल जाया करती है। लड़की ने खाना बंद किया, लड़की ने पीना बंद किया, जनाबे वाला बीमार हो गई वो। अब गौर फरमाए, लड़की बीमार हो गई है, पढ़ने के लिए कहा मौलाना ने, तो कमिश्नर साहब बोले बेटी की तबीयत खराब है। एक दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गए, तीसरे दिन मौलाना गए, तो कमिश्नर का बेटी तुम्हें बुला रही है, तबीयत खराब है, जाओ मुलाकात कर लो। अब ये गए हैं तो जाकर क्या देखा, अल्लाह अकबर, उस कनीज़े फातिमा को मौलाना ने जाकर देखा। जैसे ही कदम रखा, लड़की ने देखा उस्ताद गिरामी आ गए, सलाम किया, करीब आए, और करीब आने के बाद मौलाना ने क्या देखा कि आज उसके चेहरे की चमक ही अलग थी, आज पेशानी का नूर ही अलग था। कहा ए बेटी ये बता, हाँ, अपनी पेशानी को चमकाने के लिए, अपने चेहरे को नूरानी बनाने के लिए न जाने कैसे कैसे केमिकल मिली क्रीम यूज करते हैं लोग, करते हैं कि नहीं करते हैं? हमारी माँ बहनें इसमें और ज्यादा आ गए हैं, ब्यूटी पार्लर तक चले हैं, और जनाए वाला चेहरा बिगड़ जाता है, बिगड़ सुधरता नहीं, बिगड़ जाता है। थोड़ी देर में देखो तो और है, थोड़ी देर में देखो तो और है। इसी और पर गौर किया तो चेहरा जनाए वाला बेकार है। हाँ मेरे भाइयों, चेहरे को अगर रोशन और मुनव्वर करना है, चेहरे पर स्वालिहत का नूर हासिल करना है, तो ये बीको टर्मरिक फेयर एंड लवली से नहीं होगा। ये जनाबे वाला दुनिया के ये फेस पाउडर से आपका चेहरा नहीं चमकेगा। अगर चेहरे को चमकाना है तो वुज़ू करके मौला की बारगाह में सर को झुकाना पड़ेगा। सर तू झुकाएगा, अल्लाह तेरे दिल को भी रोशन कर देगा, तेरे चेहरे को भी। और फिर ऐसे चमक जाओगे, ऐसे चमक जाओगे, जमीन पर रहोगे तब भी चमकोगे, जमीन में जाओगे तब भी चमकोगे, और मैदान महशर में उठोगे तब भी चमकते हुए उठोगे। मेरे भाइयों आओ, मेरे मोहतरम भाइयों, मौलाना का बेटी बता तो सही, आखिर आज मामला क्या? चेहरे की नूरानियत, लबों की मुस्कुराहट, बच्ची की आंखों में आंसू आए, उठी और दामने उस्ताद पकड़ कर अर्ज करने लगी, मेरे उस्ताद मोहतरम, दिल की जो तमन्ना थी पूरी हो गई। अल्लाह अकबर। पैदा हुई अंग्रेज के घर, मुलाकात हुई नबी के दीवाने से, पढ़ा मैंने रब का कुरान, मेरे रब ने मुझको ये इनाम अता फरमाया। आज जब मैं रात को सोई तो मुस्तफा पर दरूद पढ़ते पढ़ते सो गई। हाँ, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते सोना चाहिए। लेकिन मेरा नौजवान जब रात को सोएगा तो यार फोन कान से लगाकर टीवी पर गंदा सीन चलाकर सोएगा, मोबाइल है ना जेब में, मोबाइल है, सनाते सनाते सो जाएगा। मैं कहता हूँ मेरे भाई, खुदा का खौफ कर, ना जाने मौत का फरिश्ता कब आ जाए। बोलो, अगर सोना है तो नबी पर दरूद पढ़ कर सो। कहती है लड़की, ए उस्ताद मोहतरम, आज मैं मुस्तफा पर दरूद पढ़ते पढ़ते सो गई, और मैंने जब दरूद को पढ़ा मेरे सर की आंख बंद हो गई, मेरा मुकद्दर बेदार हो गया, और ख्वाब में सरकार का दीदार हो गया। आका का दीदार और मुस्तफा का दीदार हर किसी को नहीं होता है, बोलो, उसी को होता है जिसको मुस्तफा चाहते हैं। मैं रोज कहता रहूं, मैं अल्लाह का बंदा, मैं नबी का उम्मती, रोजाना कहता हूं, काम नहीं चलेगा, एक बार अगर अल्लाह उसके रसूल ने कह दिया काम बन जाएगा। कहां सो नहीं नबी का दीदार, और मुस्तफा का जब दीदार हो गया तो मैंने दामन रसूल पकड़ कर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, गौर फरमाए, या रसूल अल्लाह, आका, मैं आपके दुश्मन के घर में मैंने जन्म लिया, आपके दुश्मन के घर में रही, लेकिन आका आपका दीवाना मिला तो आपका कलमा पढ़ा दिया। सुभान अल्लाह। आका मैंने आपके कुरान को पढ़ा है, या रसूल अल्लाह, अब दीदार हो ही गया है। गौर फरमाए, गुलाम यार आका से जो कह दे, अर्ज कर दे ना मोहब्बत में डूब करके। एक माँ अपने बेटे की फरियाद को, अपनी बेटी के कहने को ना टालती। मुस्तफ़ा अपने उम्मती के कितना प्यार करते हैं, नबी अपने उम्मतियों से रातों रात जागते रहे। अर्ज करती, आका आपका दीदार तो हो गया है, लेकिन आका जो आपकी बेटी की मसीरत पढ़ा करती हूँ, आपकी बेटी की जो जिंदगी को पढ़ा है, अगर आका उनका दीदार हो जाए तो मेरा बेड़ा पार हो जाए। अल्लाह अकबर। अभी ये कहा ही था, नबी जाने लगे तो मैंने दामने रसूल को पकड़ लिया और अर्ज करने लगी, या रसूल अल्लाह, दिल भी है प्यासा, नजर भी है प्यासी।
آقا دل بھی ہے پیاسا نظر بھی ہے پیاسی ایسی بھی کیا ہے ابھی جانے کی جلدی ٹھہرو ٹھہرو ذرا جانے عالم میں نے جی بھر کے دیکھا نہیں ہے آقا ٹھہرو ٹھہرو اور دیدار کرا دو آقا گئے نا تو کنیز فاطمہ تھی نا نبی کی لاڈلی کا دیدار بھی ہو گیا مولانا اور انہوں نے اپنا دست نور میرے چہرے پر پھیر دیا نبی کی لاڈلی کا چہرے پر دست نور پھیرا جانے لگی میں نے کہا اے نبی کی شہزادی مجھے اکیلا چھوڑ کر تو کہتے کہتے وہ گئی ہیں کہ نہیں اکیلا کہاں تو بھی ہمارے پیچھے پیچھے آنے والی ہے اللہ اکبر یہ کہہ کر گئی مولانا تو مجھے لگتا ہے یہ رات کی رات میری زندگی کی آخری رات بھی ہو سکتی ہے کیونکہ جنت میں فاطمہ زہرا سے ملاقات ہوگی ان کے قدموں میں زندگی گزاروں گی بتانا یہ ہے کہ جب میرا انتقال ہو جائے گا میرے باپ کو پتہ نہیں میں مسلمان ہوں میری ماں کو پتہ نہیں میں مسلمان ہوں میرے گھر والوں کو پتہ نہیں مسلمان ہو جب انتقال ہو جائے گا عیسائی رسم و رواج کے مطابق یہ مجھے دفن کر دیں گے تابوت میں لٹا کر عیسائیوں کے قبرستان میں لے جا کر دفن کریں گے وصیت یہ ہے کہ تم مجھے قبر سے نکالنا اور میری نماز جنازہ پڑھنا اور مسلمانوں کے قبرستان میں لے جا کر یہ وصیت ہے لڑکی نے وصیت کر دی ہے مولانا نے وعدہ کر لیا ہے آ گئے رات گزر گئی سب سوئے ہیں لیکن لکھنؤ میں مولانا کو نیند نہیں آ رہی ہے نیند نہ جانے کیا کیا خیال ہے دل میں یہ بھی سوچ رہے اگر کمشنر کو پتہ چل گیا تو یہ بھی خیال ہے لیکن میرے بھائیوں رات گزر گئی صبح کچھ شور ہو گیا کمشنر کی بیٹی کا انتقال ہو گیا عیسائی رسم و رواج کے مطابق جب دفن کرنے چلے نا تو مولانا بھی ساتھ میں ہے مولانا سراج الدین بھی ساتھ ہیں جب دفن کر دیا گیا سب لوگ آ گئے انہوں نے قبر پر نشان لگایا اور تمام لوگ جب آئے تو رات کے اندھیرے میں انہوں نے اپنے چند ساتھیوں کو لیا اور بولے ایک بڑی مہم سر کرنی ہے انگریز کی لڑکی کا جو انتقال ہوا لوگوں تمہیں پتا ہے وہ کون تھی لوگوں نے کہا کون تھی کہا وہ ایک مومن عورت تھی وہ لڑکی تھی مومنہ تھی مسلمان تھی ہم اسے نکالیں گے اس کی نماز جنازہ کو پڑھیں گے اور مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کریں گے بات بہت رازداری کے ساتھ یہ کام ہونا چاہیے 4 لوگوں کو ساتھ لیا ہے عیسائیوں کے قبرستان میں گئے ہیں قبر سے مٹی کو ہٹایا ہے مٹی کو ہٹا کر اور جیسے ہی تابوت کو باہر نکالا ہے تاریخ بتاتی ہے تابوت نکالا گیا اور جیسے ہی پردہ ہٹایا مولانا کی چیخ نکل گئی اس قبر کے اندر اس لڑکی کا جنازہ نہیں ہے بلکہ کوئی اور دوسرا نوجوان لیٹا ہوا ہے اللہ اللہ دیکھا ارے یہ کون ہے قبر وہی ہے تابوت وہی ہے نشان وہی ہے لڑکی کہاں ہے ایک دوسرے جوان نے دیکھ کر بولا ارے یہ تو 12 بنکی کا رہنے والا آدمی ہے 12 بنکی کا یہ مرزا جی ہے میں اس کو جانتا ہوں یہ مسلمان ہے 12 بنکی کا رہنے والا ہے یہ یہاں کیسے آیا تو مولانا نے کہا جب اس کی لاش اس قبر میں ہے تو اس لڑکی کی لاش 12 بنکی میں اس کی قبر میں ہو گئی وہاں چلیں گے کہتے ہیں پھر یہ 5 لوگ 12 بنکی پہنچے اور جانے کے بعد پتہ لگایا مرزا جی سے ملاقات کرنی تھی کہا ان کا تو انتقال ہو گیا ہے کل کہا قبر کہاں ہے ہم ملاقات کرنا چاہتے ہیں قبر پر جا کر فاتحہ پڑھنا چاہتے ہیں لوگ پہنچ گئے انہوں نے قبر پر نشان لگایا رات کے اندھیرے میں پہنچے جانے کے بعد لوگوں جب قبر کی مٹی ہٹا رہے ہیں تو دل دھک دھک کر رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو اب کیا نکلے اب کون نکلے مٹی کو ہٹایا اور جب مٹی کو ہٹا کر دیکھا کفن کو ہٹا کر دیکھا تو اس جناب والا لڑکی کی لاش اس میں بھی نہیں ہے ایسا لگتا ہے کوئی عربی جوان لیٹا ہوا ہے عربی جوان کا ڈھانچہ یہاں رکھا ہوا ہے تختے لگا دیے ہیں اپنے پڑ گئے آخر ہے کیا معاملہ یہ ہوا کیا رات آ گئی اور جیسے ہی رات آئی لوگوں مولانا نے 2 رکعت نماز نفل کو ادا کیا مولا کی بارگاہ میں گر گرا کر دعا کی میرے پروردگار میرے مولا یہ رات کیا ہے افشا فرما دے ظاہر فرما دے پڑھ کر سوئے تو کیا دیکھا نورانی لباس میں وہ لڑکی خواب میں آ گئی اللہ اکبر جس کا نام فاطمہ کنیز فاطمہ رکھ دیا تھا لڑکی آ گئی خواب میں چہرہ بھی نورانی کفن پر بھی کوئی دھبا نہیں کیونکہ زمین میلی نہیں ہوتی زمن میلا نہیں ہوتا آقا کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا آقا کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا لڑکی خواب میں آ گئی فرماتے ہیں کہتے ہیں بیٹی تو آخر ہے کہاں ہم بڑے کشمکش میں ہیں ہم نے لکھنؤ میں دیکھا تو نہ ملی ہم نے 12 بنکی میں دیکھا تو نہ ملی آخر ہے کہاں لڑکی مسکرا کر بولی ہندوستان میں ہوں تب ملوں نا اللہ اکبر ارے میں لکھنؤ یا 12 بنکی یا ہندوستان میں رہتی تبھی تو ملتی کافر ہے تو کہاں کہا میں تو مصطفیٰ کے شہر مدینے میں ہوں
اللہ اکبر. کیا کہا؟ میں تو نبی کے شہر مدینہ میں ہوں. بولے ہوا کیا؟ کہا میں رہتی تھی ہندوستان میں لیکن محبت تو مدینے والے سے کرتی تھی نا, پیار تو مصطفیٰ سے کرتی تھی نا, شہر مدینہ سے پیار تھا. ہوا یہ جب میرا انتقال ہو گیا اور مجھ کو عیسائیوں کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا, لوگ چلے آئے, رب نے فرشتوں کو حکم دیا میرے محبوب سے محبت رکھنے والی ہے, فاطمہ زہرا کی کنیز ہے, مدینے سے نسبت رکھنے والی ہے, نکالو فرشتوں قبر سے. نماز جنازہ فرشتوں نے ادا کی ہے. ارے لوگوں جس کی نماز جنازہ فرشتے پڑھیں, پیو جام لیکن قرینے کے اندر, بڑا لطف آئے گا پھر پینے کے اندر. فرشتے پڑھیں پھر نماز جنازہ, جو مر جائے مومن مدینے کے اندر. اللہ اکبر. کہا فرشتوں نے مجھ کو لے جا کر نبی کے شہر مدینہ میں دفن کیا ہے. اور وہ جو 12 بنکی کا مرزا تھا نا, تھا مسلمان, کلمہ نبی کا پڑھتا تھا, انگریزوں سے محبت رکھتا تھا. آج میں کہوں تم انگریزوں سے محبت رکھنے والے ہو, سب برا مان جائیں گے, لیکن تو اپنے اخلاق کو دیکھو, اپنے پہناوے کو دیکھو, اپنی صورت کو دیکھو, اپنے کردار کو دیکھو. ہمارا پہناوا نبی کے غلاموں والا ہے, ہماری شکل و صورت. ارے میاں اب تو میں نے بہت سے نوجوانوں کے کان چھدے بھی دیکھے ہیں. نوجوانوں کے ہیں, نوجوانوں کان چھدے, عورتوں کی بات نہیں کرتا, لڑکوں کی بات کر رہا ہوں. کان بھی چھدے میں نے دیکھے ہیں, آپ نے دیکھے ہوں گے. ہاتھ میں کڑے بھی دیکھے ہیں, ہاتھوں میں یار کڑے, اب بھی سونے کی چین الگ, انگوٹھی الگ. سونے کی نوجوان کے گلے میں چین بھی ہے, سونے کی انگوٹھی بھی ہے, ہاتھ میں کئی کی انگوٹھی, ایسا لگتا ہے جیسے پورا بسات خانہ ساتھ لے کر کے جا رہا ہے. کنڈیشن اس کی یہ ہے, آئے گا نا ہاتھ میں کڑا, کان میں کنڈل, ہاتھ میں کنگن, لمبے بال کر کے گلی سے نکلتا ہے, پتہ نہیں چلتا مسٹر جا رہا ہے کہ سسٹر جا رہی ہے. بولو یہ پوزیشن آج کل کے نوجوان کی ہے یار. کہتی ہے مرزا تھا 12 بنکی کا, محبت انگریزوں سے رکھتا تھا نا, مسلمانوں کے قبرستان میں رکنے نہ دیا, انگریزوں کے قبرستان میں فرشتوں نے منتقل کر دیا. اور یہ عرب کا رہنے والا, محبت ہندوستان سے, نبی کے شہر میں رہنے والا, محبت ہندوستان سے, اس کی لاش کو منتقل کر کے ہندوستان پہنچایا گیا. لوگوں پتا چلا دل میں جس کی محبت ہوگی مولا مرنے کے بعد اسی کا پڑوس نصیب فرمائے گا. مدینے سے, مدینے والے سے محبت رکھو گے, انتقال ہوگا سرسا خمار میں, چلے جاؤ گے نبی کے دیار میں, چلے جاؤ گے نبی کے دیار میں. محبت رکھو گے تب نا, پیار رکھو گے تب نا, عشق رکھو گے تب نا. عشق ہو, اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے. اعلیٰ فرماتے ہیں اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. یہ قبر کی منزل ہے پیارے. محبت ہو, پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے آخری بات بتا کر میں تقریر ختم کر رہا ہوں. زیادہ لمبی تقریر نہیں کر رہا, سردی کا موسم ہے عزیزان ملت اسلامیہ, لیکن یہ موضوع ایسا ہے اور موڑ ایسا اور ذہن بھی میرا ایسا ابھی بن گیا جو کبھی کبھی بنتا ہے, سمجھے نہیں. ماشاءاللہ آپ لوگوں کی محبت اور پیار اور جذبے کو دیکھ کر یہ بھی آپ کی محبت ہے. مہمان جب آتا ہے نا تو پہلے مہمان کو کھلاتے ہیں, یہاں الٹا ہوتا ہے, مہمان کو بعد میں بٹھاتے ہیں. اب کرو تقریر, کوئی بات نہیں, لیکن ہم مہمان بن کر نہیں آتے, یہاں کے میزبان بن کر ہی آتے ہیں. یہاں محبت ہے آپ لوگوں کی, پیار ہے. آخری بات آپ توجہ سے سن لیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. سینے میں اگر پتھر کی چٹان ہو پگھل جائے, میرے بھائیوں میں نے پڑھا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. چکھنا ہے نا. قبر کی منزل آپ نے دیکھی, لیکن دیکھو آپ نے اس واقعے میں آپ نے یہ اندازہ لگا لیا کہ ہاں قبر جنت کا باغ بھی, مصطفیٰ کا پڑوس بھی, شہر مدینہ بھی اس کو ملتا ہے جس کے دل میں محبت ہوتی ہے. جو جس سے پیار کرتا ہے اسی کا نام لیتا ہے. زمانہ اس لیے پیارے نبی کا نام لیتا ہے. مصیبت اس کے گھر آئے ایسا ہو نہیں سکتا. جو اٹھتے بیٹھتے مولا علی کا نام, جو اٹھتے بیٹھتے مولا علی کا نام لیتا ہے. اور علی کے نام کی جب اتنی برکتیں ہیں تو لوگوں نبی کے نام میں کتنی برکتیں ہوتی. لیکن محبت ہونی چاہیے, جذبہ ہونا چاہیے, عشق ہونا چاہیے, دکھاوے کی نہیں ہونی چاہیے محبت. ہاں یہ نبی کا دربار تو ایسا ہے, دل کی محبت پہچانی جاتی ہے, نہ صورت دیکھی جاتی ہے نہ سیرت دیکھی جاتی ہے. یہاں تو مانگنے والے کی نیت دیکھی جاتی ہے. نیت, ایسی محبت نہیں. امروہہ کی سرزمین پر ایک دوست اور ایک رہتا ہے کانپور. کانپور والا بولا یار میرے پاس آ, بہت دن ہو گئے, محبت نہیں رہی کیا, ملاقات نہیں کرتا, آجا بھائی. یہ بولے یار محبت تو بہت ہے. بولے پھر محبت ہے تو آتا کیوں نہیں. بولے کچھ سمسیایں بھی تو ہیں, کچھ الجھنیں ہیں, ہوتی ہیں.
یہ بولا الجھن بتا تیری الجھن بھی دور کی جائے گی. تو یہ بولا یار محبت تو اتنی ہے کہ میری سانسوں میں سمایا بھی بہت لگتا ہے. تو میری سانسوں میں سمایا ہو لگتا ہے, اتنی محبت ہے. میری سانسوں میں سمایا بھی بہت لگتا ہے, کبھی اپنا تو کبھی پرایا بھی بہت لگتا ہے. تجھ سے ملنے کی تمنا تو ہے لیکن آنے جانے میں کرایہ بھی بہت لگتا ہے. کیا بولا؟ آنے جانے میں. لیکن یہ بہت پکا والا تھا. بولا نہیں, نہ کوئی عذر چلے گا نہ بہانہ ہوگا. کوئی بہانہ مت کر, نہ کوئی عذر چلے گا نہ بہانہ ہوگا. میری محبت کی خاطر ہر حال میں نہ کوئی عذر چلے گا نہ بہانہ ہوگا. میری محبت کی خاطر ہر حال میں آنا ہوگا. ارے چل کر آ تو جا میرے دوست, کرایہ پہلے بعد میں کھانا ہوگا. کھانا بعد میں کھلاؤں گا. اگر آنا ہے تو آ تو جانا, پہلے کرایہ بعد میں کھانا ہوگا. لیکن قسم خدا کی اگر سینے میں نبی کی محبت ہوتی ہے, نہ کرایہ ہو نہ پیسہ ہو نہ دولت ہو, ارے آنکھوں کو بند کر لو, نبی کی محبت میں آپ کے سینے میں مدینہ آ جاتا ہے. نبی کی محبت جلوہ گر ہوتی ہے تو آقا کا دیدار ہو جاتا ہے. بتاتا ہوں یہ آخری بات توجہ سے سنیں. یہ مسلم بن عمر ہے, عزیزان ملت اسلامیہ, ایک اللہ کا بندہ ہے. نام یاد رکھیں, مسلم بن عمر ہے. یہ رات کو اپنے گھر میں ہے, اکیلے ہیں, نیند نہیں آ رہی ان کو. ہمیں نیند نہیں آتی تو کیا ہوتا ہے, موبائل چلاتے ہیں. نیند نہیں آتی تو موبائل. میں کہتا ہوں نیند نہیں آئے تو موبائل مت چلاؤ. اگر قرآن پڑھنا آتا ہے تو قرآن پڑھنا شروع کر دو, نبی پر نعت پڑھنا شروع کر دو, درود پاک پڑھنا شروع کر دو. سنو, نیند نہیں آ رہی, ذہن میں بات آئی, یار میرے پڑوس میں قبر کھودنے والا رہتا ہے جو قبر کھودتا ہے, اس کے پاس جاؤں اور اس سے کچھ ایسے حالات پوچھوں کہ زمانہ ہو گیا قبر کھودتے ہوئے تجھ کو, کیا تو نے کوئی ایسا عجیب و غریب منظر دیکھا ہے جو میرے لیے عبرت بن جائے, نصیحت ہو جائے. مسلم بن عمر نے سوچا, بستر سے اٹھے, پڑوسی کے گھر گئے. اب دیکھو یار کتنا فرق ہے جگ میں اور اب میں. آج ہم پڑوسی کے گھر جاتے ہیں تو چگلی کرنے جاتے ہیں, غیبت کرنے جاتے ہیں, دوسروں کی برائی کرنے کے لیے جاتے ہیں. آج ہم کسی سے ملاقات کرتے ہیں تو برائی کے لیے, چگلی کے لیے, غیبت کے لیے. میرے بھائیو یاد رکھو, اپنے دل میں یہ بات بٹھا کر لے جاؤ, اگر اپنے کسی بھائی سے ملاقات کرو اس کنڈیشن میں کرو, اگر اس کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو نقصان ہی مت پہنچاؤ. اس کے لبوں پر مسکراہٹ نہیں لا سکتے تو آنکھ میں آنسو مت لاؤ. سنو, پہنچے اور جا کر بولے. مسلم بن عمر نے کہا, بھائی ایک بات بتا. علامہ ابن جوزی نے لکھا, کہا بھائی ایک بات بتا, ایک زمانہ ہو گیا یار تجھ کو قبر کھودتے کھودتے, یہ بات بتا کوئی عجیب و غریب منظر بھی تو نے دیکھا قبرستان میں؟ کام تھا اس کا, قبر کھودتا تھا, کھود کر بیچا کرتا تھا. اس نے کہا یار ایک منظر میں نے دیکھا ہے اور اس کو یاد کرتا ہوں تو آج بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. بولے بتا تو صحیح یار, نیند نہیں آ رہی, تھوڑے قبر کے حالات میری نگاہوں کے سامنے آئے, خدا کا خوف دل میں آئے, نیند کی آغوش میں چلا جاؤں. سنو میرے بھائیو میری بہنوں, یہ مسلم بن عمر سے پڑوسی نے کہا, کہنے لگا بھائی ایک روز کی بات ہے, میں نے کدال کو لیا یعنی فاوڑے کو لیا, قبرستان کو گیا اور جانے کے بعد میں نے قبر کو کھودنا شروع کیا. میں قبر کھودتا تھا, بیچتا تھا, بیچا بھی کرتا تھا. یہ کنڈیشن تھی. ارے ابھی کورونا مہاماری چلی تھی ہمارے ملک کے اندر, بولو قبریں بھی نصیب نہیں ہو لوگوں کو, دریاؤں کے اندر ڈال دیا گیا, جلا دیا گیا, ادھر ادھر پھینک دیا گیا, جیسی بی سے جنائے والا گڑھے کھود کر ہندو مسلم کوئی بھی ایک ساتھ ڈال دیا گیا. دیکھا نہیں آپ نے یار, یہ سب کچھ آپ لوگوں نے دیکھا ہے, پھر بھی عبرت حاصل نہیں, پھر تو ہونی چاہیے نا عبرت. میری ماں بہنیں جو آج اس سر پر دوپٹہ نہیں رکھتی, جب کرونا کا مہاماری کا ٹائم تھا تو ناک بھی بند کر کے چلتی تھی. بولو, ناک بھی بند, سانس لینا دشوار. یہ ہے مسلم بن عمر سے کہتا ہے, میں نے کدال کو لیا, قبرستان گیا, میں نے قبر کو کھودا. جب میں نے قبر کو کھودنا شروع کیا, قبریں تو بہت کھودی تھی, لیکن جب میں اس قبر کو کھود رہا تھا نا, آدھی قبر کھودی تو میں نے قبر کے اندر سے ایسا محسوس کہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا آ رہی ہے. اللہ اللہ, ابھی تو کوئی اس میں آیا بھی نہیں ہے نا, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا, ٹھنڈک کا احساس ہوا. میں نے قبر کو کھودا تو تھکان نہیں ہوئی, میں نے دوسری قبر کو کھودا اور ابھی آدھی قبر کھودی تھی کہ مجھے ایسا لگا جیسے قبر سے خوشبو نکل رہی ہے. اللہ اللہ, دیکھیں آپ, دوسری قبر بھی میں نے تیار کر دی, تھکان نہیں ہوئی تو میں نے کہا تیسری قبر بھی تیار کر لے. ایڈوانس میں کام کرتے ہیں نا لوگ, کر لینا, آئے گا کوئی قیمت دے گا, قبر کھودی تیار ملے گی, لیکن مجھے کیسے چلا جائے گا. تیسری جب قبر کھودی تو کہتے ہیں ابھی آدھی قبر بھی نہ کھودی تھی, قبر سے گرمی نکلنا شروع ہوئی. مجھے یہ احساس ہوا کہ تیسری قبر کھود رہا ہوں, تھکان ہوگی, پسینہ ہے, گرمی کا احساس ہو رہا ہے. ہمت کر کے میں نے قبر کو مکمل کر لیا, اور جب تیسری قبر کو میں نے کھودا تو اس کے اندر سے بہت تپش آ رہی تھی, مجھ کو پسینہ آ گیا,
चादर मेरे पास थी, मैंने झाड़ी पर चादर को डाला, झाड़ पर, और उसके साए में लेट कर मैंने मौला की बारगाह में कि मेरे परवरदिगार कब्रें बहुत खोदी है, लेकिन आज बड़े अजीब और गरीब मंजर मैंने देखे, किसी में ठंडा, किसी में खुशबू, किसी में गर्मी। या अल्लाह तू ये रास्ता दिखा दे, आखिर ये मामला क्या है। देखें आप, कहता है मैं दुआ मांगकर चादर के साए में लेटा, मैंने देखा भी आसमान से दो सवार आए। जो पहली मैंने कब्र खोदी थी, एक सिरहाने खड़ा हुआ, पायती की जानिब खड़ा हुआ। पायती वाले ने सिरहाने वाले से कहा भाई इस कब्र को लिख। क्या लिखूं? सिरहाने बोला लिखो इसको 12 मील लंबा कर दे, 12 मील चौड़ा लिख दे। अल्लाह, देखने में 2 गज का गड्ढा नजर आती है ना हमें कब्र, सुनो कहा 12 मील लंबा चौड़ा इस कब्र को लिख दे, कर दिया जाए। कर दिया गया। कहते हैं फिर दूसरी कब्र पर गए दोनों जवान। पांचती वाला बोला इसको भी लिख। बोले क्या लिखूं? कहा जहां तक नजर काम कर रही है, हद नजर को सादा कर दे, इसको दाएं से बाएं से सरहाने पाए ताने से लिख दे। लिख दिया। कहता है फिर तीसरी कब्र पर ये पहुंचे जवान। पायती वाले ने कहा लिख इस कब्र को भी। बोले कितना लिखूं? बोले जितना अंगूठे और शहादत की उंगली के बीच में फासला है, देखें आप, इतना सख्त कर दे, इतना कम कर दे। लिख दिया। जवान चले गए। ये कहता है मैं उठकर बेदार हुआ, अब मैं ये इंतजार कर रहा हूं देखे कौन आएगा इस कब्र में, मैं भी तो देखूं। कहता है जे कि मैंने देखा जनाजा आया, जनाजे के साथ 7 लोग थे, 4 लोग जनाजे को उठाए हुए थे, 3 लोग पीछे पीछे थे, सिर्फ 7 लोग जनाजे में। वो आए और आने के बाद पहली कब्र को इन्होंने मुझसे खरीद लिया, जो 12 मील लंबी 12 मील चौड़ी थी, खरीद लिया उसको। मैंने पूछा भाई एक बात तो बताओ, आखिर ये है कौन? इतने कम लोग उसके जनाजे में, इतने कम लोग, कोई इसका है नहीं? तो कहा यार गरीब का कोई नहीं होता। अल्लाह अल्लाह, गरीब के जनाजे में लोग शिरकत नहीं करते। ये गरीब था, पैसा इसके पास नहीं था, माल इसके पास नहीं था, दौलत इसके पास नहीं थी, इसके पास सरमाया नहीं था। हाँ ये गरीब था, लेकिन दौलत का गरीब था, सजदों का गरीब नहीं था। दौलत का गरीब था, कुरान की तिलावत का गरीब नहीं था। ये दिन भर इबादत करता, रब के कुरान की तिलावत करता, पैसा कुछ नहीं निकला तो हमने चंदा डालकर कफन दफन का इंतजाम किया है। हम आए हैं इसके जनाजे को लेकर। बड़ा नमाजी था, परहेजगार था, मुत्तकी था। कहता है ये जवान, जब मैंने सुना, कहा यार तुमने चंदा डालकर कफन का इंतजाम किया है, मैं कब्र का पैसा भी नहीं लेता, और ये बताओ तुमने इसकी जनाजे की नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी? कभी नमाज जनाजा नहीं पढ़ी है, यही कब्रिस्तान के बराबर में पढ़ेंगे। तो कहा मैं भी शरीक होना चाहता हूँ इसके जनाजे में। शरीक हो गया वो और मुस्कुराने लगा। लोगों ने साथ के साथ, भाई तू मुस्कुरा क्यों रहा है? आखिर एक बात बता, नमाज पढ़कर क्यों मुस्कुरा रहा है? कहा नादानो, तुम्हारी अकल पर मुस्कुरा रहा हूँ। तुम कहते हो गरीब था, तुम कहते हो मुफलिस था, तुम कहते हो तंगदस्त था, इसके जनाजे में कोई नहीं आया। अरे ये तो ऐसा अमीर था, ऐसा अमीर था, दौलत का ऐसा अमीर, खुद भी जन्नती था और नमाज जनाजा पढ़ने वालों को भी जन्नती बना दिया। आका फरमाते जन्नती की नमाज जनाजा पढ़ने वाला भी जन्नती है। मैं नहीं लूंगा पैसा। दफन कर दिया गया, इसको लोग लेकर चले गए, दफन करके चले गए। कहता है मुस्लिम बिन अमार, मैं इंतजार करने लगा दूसरा जनाजा कौन आता है। दूसरा जब जनाजा आया ना तो कहता है सिर्फ 4 लोग थे 4 जनाजे में। अल्लाह अल्लाह, 5 बार भी कोई नहीं। हाँ लोगों गरीबों के जनाजे में लोग नहीं जाना चाहते, मालदारों के में जाते हैं तो दिखावे के लिए जाते हैं। याद रखना, ये फला नंबरदार साहब का फला का दिखावे के लिए, दिखावे के लिए मत जाया करो। दुनिया को नहीं दिखाना है, अपने रब को मनाना है। कहते हैं 4 लोग जनाजे में। मैंने पूछा भाई इसका कोई नहीं था? तुम कौन हो? इसकी औलाद नहीं, इसका बाप या भाई नहीं? चारों ने कहा हमारी बस्ती का होता तो हमें पता चलता, ये हमारी बस्ती का रहने वाला नहीं। फिर कौन है? कहा ये मुसाफिर था, मुसाफिर न जाने कहां से चल कर आ गया, हमारी बस्ती के करीब इसने खैमा लगा दिया। अब सुनो, ये कहते हैं चारों के चारों, जब हम कभी इसके खैमे के पास से गुजरते थे तो हम 2 काम देखा करते थे इसके, या तो कुरान की तिलावत कर रहा होता था, या रात में सिसकियों में सर सजदे में रखकर मौला की बारगाह में गिर गिरा रहा होता था, रो रहा होता था। तब इसका इंतकाल हुआ, हमने इसके खैमे में जाकर देखा, दौलत तो न मिली लेकिन 3 चीजें हमको मिली हैं। 3 चीजें इसके घर के अंदर मिली है। क्या मिला है? कहा एक तो रब का कुरान मिला है, दूसरे मुसल्ला मिला है, तीसरे तस्बीह मिली है।
कुरान पढ़ता था, मुसल्ले पर नमाज पढ़ता था, तस्बीह से अपने रब की हम बयान करता था, गिनता था, नबी पर दरूद पढ़ता था। बस ये मिला है, हम इसकी नमाज जनाजा में शरीक होने के लिए, दफन करने के लिए हम आए हैं। कहते हैं ए मुस्लिम बिन अमर, मैंने भी उसकी नमाज जनाजा पढ़ी, मैं भी मुस्कुराया और मैंने कहा लोगों एक राज बताऊं। बोले क्या राज है? कहा पहले वाला भी दफन किया है, ये जो दफन किया है, तुम तो कहते हो जमीन पर इनके पास मकान नहीं था, मकान नहीं था, मुफलिस थे, गरीब थे, मकान नहीं था। अरे जो कब्र कयामत तक का मकान है वो ऐसा है कि जहां तक नजर काम करती है इन्हीं का मकान है, जहां तक नजर काम कर रही जन्नत का बात। कहते हैं बहुत जल्दी समेटता हूं बात को। कहते हैं इसको भी दफन किया, फिर उसके बाद इंतजार करते हैं तीसरी कब्र का, कौन आएगा? देखा तो जनाजा आ रहा है, साथ एक दो लोग नहीं है, सैकड़ों की तादाद में लोग हैं। पुलिस वाले भी उस जनाजे में शरीक, सियासत वाले भी उस जनाजे में शरीक, प्रधान से लेकर एमएलए तक सब उस जनाजे में शरीक। नेताजी भी हैं, सियासतदान भी हैं, नंबरदार भी हैं, दौलतमंद भी हैं, डॉक्टर भी हैं, वकील भी हैं, जनाब वाला सब उसमें शरीक। देखो जनाजा आया तो कहता है कि मैंने पूछा भाई किसका जनाजा है, तो एक न करे इनको नहीं जानता है, जमाना जानता है। का जमाना जानता हो, मैं तो नहीं जानता, बताओ ना कौन है? कहा ये नवाब साहब की बीवी है। देखें आप, नवाब साहब की बीवी, इलाके के जागीरदार की बीवी है। बड़ा रोब था इनका, बड़ा ठाट बाट था इनका। जब ये मेकअप करके, जब ये बनाव श्रृंगार करके अपने घर से बांधी नौकरानियों के साथ निकलती थी ना, तो बाजार सज जाया करते थे, मार्केटें सज जाया करती थी, दुकानदार बाहर निकाल कर माल लगा लिया करते थे। नवाबजादी आएगी, जिस माल पर उसकी नजर पड़ जाएगी, पसंद आ जाएगा, वो कीमत नहीं देखेगी, माल को लेगी और पैसे देकर चली जाएगी। बड़ा रोब था, कोई इसके सामने बोल नहीं सकता था, बड़ी इज्जत थी समाज में इसकी। ये उसका जनाजा है, लोग कितने आए हैं। कहते हैं कि मैंने सुना तो मैं रोने लगा। लोग बोले तुम्हारा भी कोई ताल्लुकात था इससे, कोई निस्बत का मामला था, रो रहे हो? कहा मैं जो रो रहा हूं ना इसके मुकद्दर पर रो रहा हूं। चंद दिन के लिए मकान था, चंद दिन के लिए इज्जत थी, चंद दिन के लिए शोहरत थी, इसका ये बनाओ सिंगार जिस पर ये ब्यूटी पार्लर मेकअप के नाम पर हजारों रुपए लुटाती थी, कीड़े खाएंगे, मिट्टी के कीड़े खाएंगे, मिट्टी गला देगी। इसकी लाश से बदबू आएंगी, क्योंकि ये ईमान वाले की लाश से खुशबू आती है। लेकिन ये थी ना दिखावा करने वाली, रियाकार औरत थी ये। हाँ मेरी बहनों, रियाकारी मत करना, दिखावा मत करना। मैं हर जगह बताता हूँ, आपको फिर बता रहा हूँ, अगर कभी अपने कपड़ों को दिखाकर, कभी अपने जेवर को दिखाकर, कभी अपनी पर्सनालिटी, अपनी दौलत और शोहरत को दिखाकर, कभी अपने पैसों के बल पर, कभी अपनी बिल्डिंग और अपनी कार को दिखाकर गरीब को ताना मत देना। जो रब दौलत देता है वो छीन भी लेता, याद रखना। और तुम्हें मेरी बहनों अमल कर लो मेरी इस बात पर चलते चलते। अगर तुम्हें कोई ऐसी औरत अगर मिल जाए जिसके शोहर का इंतकाल हो गया हो, तो कभी उसके सामने जाकर अपने शोहर की तारीफ मत किया करो। कभी हाथ के कंगन दिखाकर शोहर की तारीफ मत करो बेवा के सामने, पैर की पायल दिखाकर शोहर की तारीफ मत करो, गले का रानी हार दिखाकर शोहर की तारीफ मत करो, अपना 5000 का सूट दिखाकर शोहर की तारीफ मत करो। ये कंगन मेरा शोहर लेकर आया, ये हार मेरा शोहर लेकर आया, ये पायल मेरी शोहर मेरा हाँ तेरा शोहर नहीं लाएगा तो कौन लाएगा? शोहर ही लाएगा, उसका हक बनता है, वो हाकिम है। लेकिन मेरी बहन अगर किसी बेहवा के सामने जाकर के तो ये तारीफ करेगी, बेहवा को अपना मरहूम शोहर याद आएगा, उसका दिल टूटेगा, काश मेरा भी होता, लेकर आता। और ये मजहब इस्लाम किसी का दिल तोड़ना नहीं सिखाता है, बल्कि टूटे हुए दिल जोड़ना सिखाता है। का मिट्टी खाएगी इसको, कीड़े खा जाएंगे इसको। जिसको तुम कहते हो ना बड़ी अच्छी बिल्डिंग थी, ऐसी कब्र है कि इधर की पसलियां इधर, इधर की उधर हो जाएंगी। ये वो है मेरे भाइयों, पता नहीं कब्र की मंजिल। हम तो दुआ करते हैं मौला अपने हबीब के सदके में हमारी सबकी कब्रों को रोशन और मुनव्वर फरमाए। और जब भी दुआ करो, रात को सोया करो तो ये दुआ जरूर किया करो। इमाम अहले सुन्नत सैयदी सरकार आला हज़रत फरमाते हैं, आपने फरमाया कि दुआ जब करो तो सोते सोते ये दुआ जरूर कर लिया करो, या अल्लाह अगर मौत आए तो ईमान के साथ, दौलत ईमान अगर साथ रहेगी तो इंशाअल्लाह गुनहगार भी होगे तब भी बख्शे जाओगे, और ईमान ही नहीं होगा तो बेकार है। बोलो, ईमान ही नहीं होगा तो बेकार है। लिहाजा मेरे भाइयों, गैर को अखलाक से अपना बनाना सीख लो।
رنج و غم کے سائے میں بھی مسکرانا سیکھ لو، دیکھنا یہ زمانہ جھکے گا خود تمہارے سامنے، تم اپنے رب کی بارگاہ میں سر کو جھکانا سیکھ لو۔ تقریباً 1 گھنٹہ میری تقریر ہو گئی اور پتہ نہیں چلا، کیونکہ نبی کی محبت، نبی کا ذکر ہو رہا تھا۔ جو میں نے بیان کیا ہے بتقاضۂ بشری خطا ہو گئی ہو، استغفر اللہ رب